अस्सलामुअलैकुम या जुले नमस्ते। आज हम आपको सिग्मल आंचुक साहेब और गुबाली का निस्बत एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो वो इसलिए कि यहाँ पर टूरिस्ट लोग आने के बाद बिलखुसूस हमारे लद्दाख के लोग हर वक्त ये कहते हैं कि बस गुबाली है, सिग्मल आंचुक साहब है। तो मैं अजीब व गरीब सोच रखते हैं, तो कहाँ सिग्मल आंचुक साहेब और कहाँ गोवाली। तो बस मैंने सोचा कि इसी पे हम एक वीडियो बना लूँ कि अपना मन की बात, जैसे आंचुक साहब ने अच्छे सीतम जो प्रोग्राम रखा है वो हम सुनते रहते हैं, बेहद पसंद करते हैं। और हम आंचुक साहब से हमने बेहद तालीम ली है। और 1990 91 92 के दौरान आंचुक साहब से हमने बहुत कुछ सीखा, क्योंकि आंचुक साहब उस वक़्त लोगों को लोकल काम, लोकल खाना, लोकल चीज़ों के बारे में, खाना भी हमारा थुप्पा पावा वगैरह खिलाते थे। सिग्मल में वहाँ पर एक फे में एक ट्रेनिंग सेंटर बनाते थे। तो उसका अंदर आज से 30 साल पहले से आंचुक साहब लद्दाख के लिए काम करते आया है। तो मैं आंचुक साहब के प्रोग्राम को बेहद पसंद करते हैं, लेकिन हम आप लोगों को, ये देश विदेश हर लोगों को एक बात कहने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आंचुक साहब और गुबाली में क्या फ़र्क है? आंचुक साहब कौन है, गुबाली कौन है? तो मैं ही अजीब हूँ। तो मैं सबसे पहले अभी आप लोगों को आंचुक साहब के बारे में, आंचुक साहब कौन सी सरमाया है लद्दाख के लिए, यही कहने जा रहा हूँ। तो शायद मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था, उसमें मेरा वीडियो सही नहीं आया था। तो अब मैं कोशिश कर रहे हैं कि आप तक ये वीडियो पहुँच जाए। आंचुक साहब वो शख्स है, आंचुक साहब आसमान है में ज़मीन। और आंचुक साहब एक बहुत बड़ा, एक प्रैक्टिकली पढ़ा लिखा है, मैं बिल्कुल अनपढ़। और आंचुक साहब एक मतलब अपना माँ बाप परिवार का चाहते, उनका मतलब आंचुक साहब खुद अपना इंटरव्यू में कहते हैं कि पढ़ा लिखा, अपना मेहनत किया। तो मैं बिल्कुल बेनामी यतीम, न मेरे रिश्तेदार, न मेरा चाचा, मामू, ताया, वालिदैन। एक आंचुक साहब बुद्धिस्ट और मैं मुसलमान हूँ। आंचुक साहब लद्दाखी में बोलता है और मैं हिंदी में बोलता हूँ। तो इनकी वजह भी मैं आपको बताते चलूँ। तो आंचुक साहब लद्दाख नहीं बल्कि पूरा देश का सरमाया है। तो आंचुक साहब लद्दाख के लिए काम करते हैं 1990 से भी पहले। तो उस वक़्त से छोटे उम्र से आंचुक साहब में वो जस्तुजू था कि लद्दाख अपना टांगों पर खड़ा करवाने की कोशिश था। आंचुक साहब बाहर जाते हैं, फॉरेन कंट्री जाते हैं, दुनिया से जानकारी लेते हैं, फिर उस जानकारी को लेकर देश में आते हैं। मैं तो अपना गांव से आगे कहीं नहीं जाते हैं। तो एक फिल्म आते हैं तिरंगा, उसमें कहते हैं कि मैं फिल्म हीरो को नाम भी नहीं जानते हैं, ननका पाटेकर कहते हैं वो, और जो ब्रिगेडियर सूर्यदेव सिंह कहते हैं कि आप और मेरा मंजिल भी एक, सोच भी एक, सब कुछ एक, नहीं सोच आप और हमारा अलग, लेकिन मंजिल दोनों का एक। तो आंचुक साहब और मेरे मंजिल बिल्कुल एक है, बिल्कुल बराबर है। तो मैंने आपको ये सारे चीज़ें आंचुक साहब के बारे में क्यों कहा कि आंचुक साहब अगर करीब से जानता है तो मैं खुद समझता हूँ कि आंचुक साहब सिर्फ गुवाली को आंचुक करीब से समझते हैं, लेकिन हमारा पूरा लद्दाख को आंचुक साहब आज तक पहचान नहीं पाया। हाँ, आंचुक साहब नरमी से बोलता है, आंचुक साहब भी वही बोलता है और मैं भी वही बोलता हूँ, लेकिन मैं थोड़ा गर्म मिजाज से बोलते हैं, आंचुक साहब नरम मिजाज से बोलते हैं।
تو میرا عادت ہے جو کہتے ہیں جو غلط ہو جاتے ہیں تو میں کھل کے کہتے ہیں. تو میرا زیادہ تر لوگ ساتھ دینا تو دور، اپنا بیٹا بیٹی بھی میرے ساتھ نہیں دیتے ہیں. تو اب میں تفصیل سے یہ ساری چیز آپ کو کہتا ہوں کہ آنچو صاحب بدھسٹ ہے، میں مسلمان، میں نے آپ کو یہ کہوں. لیکن آنچو صاحب جو وہی کہتے ہیں جو خدا کے نبی نے کہا، پیغمبر خدا نے جو کہا، آنچو صاحب وہی کہتے ہیں. تو میرا سوچ بھی وہی ہے. تو ہم اگر دنیا میں انسانیت، اخلاقیت، پیار، محبت جس مذہب میں ہے تو میں سمجھتا ہوں وہی مذہب ہمارے لیے ایک پسندیدہ مذہب ہے. تو آنچو صاحب فوراً جاتا ہے، دنیا گھومتا ہے، وہاں سے جانکاریاں لے کے آتے ہیں. تو ان جانکاریوں کو لداخ میں آپ اور ہمارے لیے شیئر کرتا ہے. لیکن میں کہیں جانے کا میرے پاس صلاحیت نہیں، ہمت نہیں، یا میرا کوئی سپورٹ نہیں. تو آنچو صاحب باہر جاتے ہیں، فنڈس لاتے ہیں، پیسہ لاتے ہیں. مجھے آج تک 1 روپیہ ہو، 5 روپیہ ہو، 10 روپیہ ہو، کبھی آج تک کسی کونسلر یا سرپنچ یا نمبردار کوئی بھی ہو، کسی نے آج تک میرے نام پہ کوئی کاغذ لکھا ہو کہ یہ آج پیسہ اس کے لیے دے دو، کوئی ریکارڈ نہیں. لیکن میں یہ نہیں کہوں گا، ڈپارٹمنٹ کے ہر کوئی آتے ہیں، آنے کے بعد وہ دینا چاہتا ہے، وہ مدد کرنا چاہتا ہے. لیکن سیاست کا ہاتھوں بیروکریٹ باندھا ہوا ہوتا ہے. تو اسی طرح میں زمین کے اندر ریسرچ کرتا ہوں کہ اپنے چھوٹے لیول میں ریسرچ کرتے ہیں. تو دوسرا میرے بارے میں نے ایک ایس پی چند صاحب نے مجھے کہا تھا، گوپالی آپ ایک وزٹر رجسٹر رکھو تاکہ آپ کو لوگ آپ کے بارے میں لکھتے جائیں گے. تو انہوں نے مجھے ایک وزٹر رجسٹر گفٹ میں دیا. تو میں نے وہ لے کے آیا. 2 سال تک وزٹر رجسٹر میں نے ہر کوئی افسر آتے ہیں جن کے سامنے لاتے تھے. لانے کے بعد آپ لوگ دیکھے گا تو حیران ہو جائے گی کہ مجھے بالکل اٹھا کے آسمان میں لے جاتے ہیں ان رجسٹر کے اندر. لیکن گورون پہ دیکھا جائے تو کہیں کسی جگہ پہ ایک پنچ کے لیے جگہ نہیں ہے. اور علاقے میں میٹنگ ہو جاتے ہیں، علاقے میں بہت بڑے مطلب باتیں ہو جاتے ہیں. تو لیکن ایک پنچ کو جو حیثیت ہے وہ حیثیت گوپالی کو نہیں ہے. تو اسی طرح منزل میں نے یہی کہا، آنچو صاحب کا منزل اور میرا منزل سیم ہے. آنچو صاحب کا سوچ اور میرے سوچ سیم ہے، لیکن بدقسمتی سے کہنا پڑتا ہے. تو آج آنچو صاحب کو بھی لداخ میں لوگ سنتا ہے، آنچو صاحب کا ذکر کرتا ہے، آنچو صاحب کا تعریف کرتا ہے. لیکن آنچو صاحب کے لیے، بھائی آنچو صاحب کے لیے کرسی دے دو تاکہ آنچو صاحب کر سکے. آج آنچو صاحب کہہ سکتا ہے لیکن کر نہیں سکتا. تو یہ مجھے آنچو صاحب کاری کا ہی ویڈیو جب ہم کبھی نیٹ پہ جاتے ہیں تو میں آنچو صاحب کو سرچ کرتے ہیں. کرنے کے بعد آنچو صاحب کو جتنا بھی ویڈیو ہو ہم اس کو اپنا موبائل میں ہم اس کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. پھر رات 10 11 بجے تک ہم آنچو صاحب کے جو آنچو صاحب نصیحت کرتے ہیں تو ایسے چپک جاتے ہیں کہ جیسے چپکلی دیوار پہ چپکتے ہیں آنچو صاحب کی باتیں. شاید آنچو صاحب کی باتیں آپ لوگ بھی کو اچھا لگتا ہوگا، لیکن ہم اور آپ بے دل اعمال ہو تو جذبات سے کیا ہوتا، جب دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا. عمل لازمی ہے تکمیل تمنا کے لیے، ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا. تو میں ہندی میں کیوں بولتے ہیں آپ سب جانتے ہیں. آنچو صاحب جیسے ہندی بولتے ہیں اتنا تکڑا اسٹرانگ ہندی، لیکن آنچو صاحب کو ساتھ سننے والا لداخی ہے، بہت سارے سننے والا ہے، اس لیے آنچو صاحب لداخی میں بولتے ہیں. تو میرا سننے والا نہیں ہے. تو اس لیے ٹورسٹ آتے ہیں یہاں پر. آنے کے بعد ہر کوئی میرے چینل پوچھتے ہیں، گوپالی پوچھتے ہیں، پوچھنے کے بعد وہ نام لکھتے ہیں، سبسکرائب کرنے کے لیے کہتے ہیں،
تو وہ سبسکرائب کرتے ہیں، وہ میرا سنتا ہے. تو میں یہی سوچتے ہیں کہ کچھ لوگ دیش کے لوگ بھی سنیں. جب ہم لداخی میں بولتے ہیں تو ایک تو آپ جانتے ہیں تو میں لداخی مجھے اچھی طرح نہیں آتے ہیں کیونکہ ہم بستی بولنا آتے ہیں. بستی سننے والا بہت کم. تو اس لیے میں ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں آپ کو